أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. یہ میں پچھلی نشست میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن حکیم میں جو سورتوں کے عمود ہوتے ہیں ظاہر بات ہے کہ اس پر تدبر کرنا پڑتا ہے کہ اصل اس سورہ مبارکہ کا مرکزی مضمون کیا ہے. بہت سے مضامین تو کتاب المتشابہن، بہت سے مضامین جو ہیں مکی سورتوں کے ایک دوسرے سے مشابہ ہیں، کافی چیزیں جو ہیں دوہرا دوہرا کر آتی ہیں ذرا مختلف الفاظ میں مختلف اسالیب میں. تو سورہ شورا کا جو عمود ہے وہ ہے اقامت دین. اس کے اعتبار سے جو اہم ترین آیات اس کی ہیں ان کو ایک دفعہ پھر گن لیجئے. آیت نمبر 10 آئی تھی وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ. حاکمیت اللہ کی ہے، حکم دینے کا اختیار اس کا ہے. یہ تقریباً وہی بات ہو گئی جو سورہ یوسف میں ہم دیکھ چکے. حضرت یوسف نے کیا کہا تھا اپنے جیل کے ساتھیوں سے، ان الحکم الا لله ذلك الدين القيم. یہ دین قیم ہے کہ حاکمیت کا اختیار اللہ کے پاس ہے. اس کے بعد 13ویں آیت سے لے کر ویسے تو 21ویں آیت تک یہ 9 آیات کا ایک مضمون ہے جو اہم ترین ہے، لیکن میں پہلی 3 آیتیں جو ہیں وہ بہت ہی جامع بہت اہم ہیں، جس میں سے آیت نمبر 13 میں آیا ان نقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. دین قائم کرو اور دین کے معاملے میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو، اور جزیات میں اختلاف ہو جائے کوئی بات نہیں ہے، لیکن دین جو اصل وحدت ہے اور اس کی اقامت کی جدوجہد اس میں تفرقہ نہیں. پھر اس میں حضور کو حکم کہ آپ ڈٹے رہیے، اسی بات کا حکم دیتے رہیے، اور اس میں یہ کہ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے، اور اہم ترین بات آ گئی وعمر تو عادل بینکم، کہہ دیجئے کہ میں عدل قائم کرنے آیا ہوں، میں صرف واضح کہنے والا نہیں ہوں بلکہ عدل قائم کرنا یہ میرا فرض منصبی ہے. پھر اسی سلسلے کی آخری آیت جو ہے 21ویں آیت، اس میں یہ ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، کیا ان کے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جس نے دین دیا ہو ان کو. اصل میں تو اللہ ہوا جس نے تمہیں دین دیا ہے، دین حق دیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہیں مکمل نظام زندگی دیا ہے. تو یہ اس کے بعد پھر یہ آیات جو ہم پڑھ رہے تھے کہ جو لوگ اب اس کے لیے کمر کس لیں انہیں دیکھنا چاہیے کہ انہیں اپنے اندر کیا اوصاف پیدا کرنے ہیں. اس میں بھی پہلی 3 آیتیں میں سے کل آیتیں یہ 8 ہیں، آیت نمبر 36 سے 43 تک، لیکن یہ کہ پہلی 3 آیتیں جو ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں وہ بہت ہی جامع ہیں. ان میں جو چیزیں ہم پڑھ چکے ہیں وہ نوٹ کر لیجئے. سب سے پہلی بات یہ کہ یہ بات پوری طرح واضح ہو جائے کہ دنیا و ما فیہا ان کی کوئی وقت نہیں ہے، اصل شے وہ ہے جو اللہ کے پاس ہے. انسان فیصلہ کر لے کہ میں طالب آخرت ہوں، دنیا میں رہنا ہے، زندہ رہنا ہے، اس کی ضروریات فراہم کرنی ہے، متاع ہے، ضرورت کی حد تک جو ہے اس میں وقت لگایا جائے گا، لیکن یہ کہ اصل مطلوب آخرت ہے. نمبر 2، توکل اس جدوجہد میں صرف اللہ کی ذات پر ہو، اپنے وسائل پر نہیں، اپنی ذہانت پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنی صلاحیت پر نہیں. نمبر 3، جو کبیرہ گناہ ہے ان سے انسان بالکل مجتنب ہو، ان میں سے کسی میں ملوث نہ ہو، فحش سے بالکل اپنے آپ کو پاک رکھے، اور پھر یہ کہ وہ غصے کو اپنے قابو میں رکھے. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ. اس کے بعد اب وہ اللہ کی اس پکار پر جب لبیک کہتا ہے، اس کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے وہ فیصلہ کر لیتا ہے، وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ، اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کی ساتھ ایک قلبی رشتہ قائم رکھنے کے لیے التزام نماز، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اور پھر مشاورت کا انتظام، اور آخری بات یہ کہ جو کچھ اللہ نے دیا اسے لگا دینا، کھپا دینا، جہاد بالمال. 3 آیتوں میں اتنی باتیں ہیں کہ جو سامنے آئی ہیں، اور یہ مکی صورت ہے، یعنی یہ سمجھیے کہ جو کچھ مدنی دور میں آ کر
پھر صحابہ کرام کی طرف سے جو جو چیزیں ظاہر ہوئی ہیں اس کے لیے گویا کہ یہ ہے تمہید، یہ میدان تیار کیا گیا ہے ان کو، اس کے لیے ذہنن جو ہے پوری طریقے سے تیار کر لیا گیا ہے مکی صورتوں میں. البتہ اب جو پانچ آیتیں ہیں ان میں در حقیقت ایک ہی مضمون آ رہا ہے جو میں عرض کر چکا ہوں کہ پچھلی صورت جو ہے وہ اس کا مرکزی مضمون تھا دعوت. اس میں تو یہ ہے دعوت کے مرحلے پر تو آپ کو خوش آمد بھی کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو جا کر ان کے دروازوں پر دستک دینی پڑے گی، ان کی جلی کٹی باتیں بھی سننی ہوں گی، اور یہ کہ اگر وہ گالیاں دیں تو بھی صبر کرنا ہوگا، وہ اگر کچھ اور آپ پر زیادتی کرے برداشت کرنا ہوگا، وہ معاملہ اور ہے. لیکن اقامت دین کی جد و جہد میں ایک وقت وہ آتا ہے کہ پھر جب ایکٹیو ریزسٹنس ہوتی ہے. وہ پہلا دور ختم ہوا، اب جب آ گیا وہ دور ایکٹیو ریزسٹنس، چیلنج میدان میں آ کر اور باطل کو للکارنا، اب وہاں یہ ہے کہ اب یہ قانون بدل گیا. والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون، وہ لوگ جن پر اگر کوئی زیادتی ہو وہ بدلہ لیتے ہیں. وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلہا، آپ دیکھیں کس قدر اس میں بظاہر کنٹراسٹ ہے. لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی هی احسن، وہاں تو یہ تلقین تھی اور یہاں پر تلقین مختلف ہے. اور یہی دو ادوار ہیں حضور کی سیرت کے. مکے میں حکم یہ تھا کہ تمہارے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا، کفو ہے دیا کو. مدینے میں آگے فرمایا گیا کہ بھڑو جم کرو، اینٹ کا جواب پتھر سے دو، جو زیادتی وہ کرے اتنی زیادتی تم بھی کرنے کا تمہیں حق ہے. وہ اگر بٹا لگاتے ہیں اشعر حرم کی حرمت کو تو تم بھی ابھی اس وجہ سے رک نہ جاؤ کہ اشعر حرم ہے، ان کو اسی مہینے میں ان کو بھی قتل کرو. یہ ساری چیزیں جو ہیں سورہ بقرہ کے اندر پڑھا ہے. تو یہ انداز جو ہے یہ دعوت اور اقامت ان دونوں الفاظ کے حوالے سے اس کو سمجھ لیجئے کہ یہ فرق اور تفاوت ہے. جزاء سیئۃ سیئۃ مثلہا، اور برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے. فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ، ہاں اگر کوئی معاف کر دے اور معاف کرنے میں اصلاح کی صورت نظر آ رہی ہو. یہ معاف کرنا اگر اسی اعتبار سے ہو کہ کسی شخص کو معاف کرنے سے توقع ہو کہ وہ صحیح ہو جائے گا، درست اپنے آپ کو کر لے گا، فاجرہ علی اللہ، تو ایسے شخص کا اجر اللہ کے ذمے ہے. انہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، اے ہوش مندو قصاص میں زندگی ہے. ولمن انتصر بعد ظلمہ، اور جو شخص بدلہ لے انتقام لے اس کے بعد اس پر ظلم کیا گیا، فاولئک ما علیہم من سبیل، تو اس پر کوئی الزام نہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے بھائی تم نے معاف کیوں نہیں کیا، نہیں اس کا حق ہے، اگر وہ معاف نہیں کرتا وہ بدلہ لے سکتا ہے. والے امین کا سارا، لیکن انداز ہی بالکل مختلف ہے. اور یہی دو مرحلے ہیں، اسی کو پھر ہائی لائٹ کیا ہے پروفیسر منگومری واٹ نے. محمد اٹ مکہ کچھ اور ہے، محمد اٹ مدینہ کچھ اور ہے. وہاں صورت یہ تھی کہ کفو ادیا تم اپنے ہاتھ بندے رکھو، نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا، خام ابھی اپنے سینے میں اسے اور ذرا خام ابھی، ایک وقت آئے گا تمہیں اجازت دی جائے گی، تم اپنے پورا انتقام لینا ان سے. جیسا کہ میں نے عرض کیا جس طرح پھر حضرت بلال نے قتل کیا ہے اپنے اس آقا کو، سابق آقا کو، عمیہ بن خلف کو، وہ ان کو اس کا حق تھا. وَلَمَنِ انتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ، یہ بالکل اسی طرح کی بات آ گئی جیسے کہ چھٹے پارے کی پہلی آیت تھی، لا يحب اللہ الجهر بالسوء الا من ظلم، اللہ کو کوئی بری بات زبان سے نکالنا بلند آواز سے پسند نہیں ہے، لیکن وہ شخص جس پر ظلم کیا گیا مظلوم ہے وہ اس سے مستثنی رہے گا. ولمن انتصر بعد ظلمه، جو بدلہ لیتا ہے انتقام لیتا ہے جبکہ اس کو ظلم کیا گیا، فاولئک ما علیہم من سبیل، اس پر کوئی ملامت نہیں ہے، کوئی الزام نہیں. انما السبیل علی الذین یظلمون الناس، اصل میں تو الزام ان پر ہے کہ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، ان کے حقوق تلف کرتے ہیں، انہیں ایکسپلائٹ کرتے ہیں. ویبغون فی الارض بغیر الحق، اور زمین کے اندر سرکشی کرتے ہیں نا حق، خود حاکم بنتے ہیں، قوموں کو اپنا غلام بناتے ہیں، قوموں کا استحصال کرتے ہیں، ان کا خون چوستے ہیں. الزام ہوگا تو ان پر ہوگا، نہ یہ کہ جو لوگ بدلہ لیتے ہیں. اولئک لہم عذاب الیم، اب دیکھیے عدل اور انصاف کی کیا اہمیت ہے. اور یہ میں نوٹ کرا کے آ رہا ہوں آپ کو، سورہ آل عمران میں فرمایا اللہ کی شان میں قائما بالقسط، وہ قسط کا قائم کرنے والا ہے. سورہ نساء میں فرمایا مسلمانوں سے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ. سورہ مائدہ میں پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. اور اس کے بعد اب آپ دیکھ رہے ہیں اس سورہ مبارکہ میں حضور سے کہا گیا کہ کہہ دیجئے مجھے بھیجا گیا ہے عدل قائم کرنے کے لیے، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ. اور یہ ہے اصل جو کہ لوگوں کے حقوق کو غصب کرتے ہیں، ان پر ظلم ڈھاتے ہیں، اور یہ کہ زمین میں سرکشی کرتے ہیں ناحق، ان پر ہے الزام. وَلَمَنْ صَبَرَ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے عذاب علیم ہے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، ہاں یہ ایسی کیفیت ہو سکتی ہے
کوئی شخص صبر کرے اور معاف کر دے تو یہ بہت بڑے اونچے اور بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے، لیکن یہ دیکھ دیکھ کر سچویشن کے مطابق ہوگا. اس کے بعد پھر وہی مکی صورتوں کے جو مضامین ہیں اس کو دیکھیے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِن بَعْدِهِ، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے گمراہ کر دیا ہو، یعنی جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہر لگ چکی ہے، تو اس کے لیے پھر کوئی نہیں ہے اس کے بعد، کوئی ولی کوئی نہیں ہے کہ جو اس کو ہدایت دے سکے. وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍّ مِّن سَبِيلٍ، اور تم دیکھو گے ظالموں کے کہ جب وہ دیکھیں گے عذاب کو تو کہیں گے کہ کہیں پھر جانے کے لیے کوئی راستہ ہے، یعنی لوٹ جانے کے لیے، دنیا کی طرف واپس جانے کا بھی کوئی راستہ ہے یا نہیں. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا، اور جب تم دیکھو گے انہیں کہ وہ پیش کیے جائیں گے عذاب کے سامنے، جہنم کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے. خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ، ان کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی اس ذلت کی وجہ سے. ينظرون من طرف خفي، اپنی کلنکھیوں سے دیکھ رہے ہوں گے، اپنے ایک دوسرے سے بات کریں گے. وقال الذين آمنوا، اور اہل ایمان اس وقت کہیں گے، ان الخاسرين الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه، واقعتاً تباہ و برباد ہونے والے تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو قیامت کے دن اس خسارے اور اس تباہی میں مبتلا کیا. الا ان الظالمين في عذاب مقيم، آگاہ ہو جاؤ کہ یقیناً یہ ظالم ایک مسلسل عذاب میں رہیں گے، قائم رہنے والا، دائم رہنے والا عذاب. وما كان لهم من اولياء ينصرونهم من دون الله، اور ان کے کوئی مددگار نہیں ہوں گے کہ جو ان کی مدد کر سکے اللہ کے مقابلے میں. ومن يضلل الله فما له من سبيل، اور جسے اللہ تعالیٰ نے گمراہ کر دیا ہو اب اس کے لیے کوئی راستہ نہیں. اب پھر دو آیتیں بڑی عظیم آ رہی ہیں کہ جو اقامت دین سے متعلق ہیں. استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. وہی لفظ استجابت آ گیا، والذین استجابوا لربہم، وہاں وہ مدح کے انداز میں تھا جن لوگوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا. اب یہاں پکار ہے، یہ سب کچھ تم نے سن لیا، پڑھ لیا، دیکھ لیا، سمجھ لیا. استجیبوا لربکم، اب اپنے رب کی پکار پر لبیک کہو. من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ، اس سے پہلے پہلے کہ اللہ کے حکم سے وہ دن آ جائے کہ پھر جس کو لوٹایا نہیں جا سکے گا. تمہاری موت کا وقت بھی آ سکتا ہے، کل آ سکتا ہے. تم نے لمبے چوڑے پلان بنائے ہوئے ہیں، یہ میں کر لوں، ذرا یہ کر لوں، اس سے فارغ ہو جاؤں، اس ذمہ داری سے نمٹ لوں، پھر بس اپنے آپ کو فارغ کر دوں گا دین کے لیے. پتہ نہیں وہ وقت آتا ہے کہ نہیں آتا، تمہارے پاس اتنی مہلت ہے کہ نہیں ہے. دیر مت کرو، استجیبوا لربکم، اپنے رب کی. اور وہ استجابت کس بات کی؟ اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، کہ دین کو قائم کرو اور اقامت دین، دین اور اقامت دین کی جد و جہد بھی اختلاف نہ کرو. استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ، نہیں ہوگا تمہارے لیے اس دن کوئی ٹھکانہ، کہیں جائے پناہ نہیں ملے گی. وما لکم من نکیر، اور نہیں ہوگا تمہارے لیے وہاں منکر ہو جانا، انکار کر دینا، تم اپنی خطاؤں سے انکار نہیں کر سکو گے. فَإِنْ أَعْرَضُوا، اب یہاں خطاب ہے حضور سے، اے نبی فَإِنْ أَعْرَضُوا، اگر یہ اعراض کریں، اگر اللہ کی اس پکار کو لبیک نہ کہیں، اگر اس کے لیے کمر نہ کسیں، فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، تو ہم نے آپ کو ان پر کوئی ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا ہے، آپ ان کے اوپر داروغہ بنا کر نہیں بھیجے گئے. اِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ، نہیں ہے آپ پر مگر صاف صاف پہنچا دینے کی ذمہ داری. یہ حضور کی طرف رخ کر کے فرمایا. وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً، اور جب ہم انسان کو اپنی رحمت کا کوئی مزہ چکھاتے ہیں، فَرِحَ بِهَا، تو اتراتا ہے اور خوشی سے پھولے نہیں سماتا. وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور اگر انہیں کوئی آ پڑے ان پر کوئی برائی ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی بدولت، فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ، تو انسان بالکل ناشکرہ بن جاتا ہے. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے. عام طور پر آتا ہے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، یہاں پر دیکھیے نوٹ کیے، لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ، اس لیے کہ اقامت دین، اللہ کی حاکمیت، نظام کا قائم کرنا، اس کی مناسبت سے لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے. یخلق ما یشاء، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یہب لمن یشاء اناثا، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں ہی بیٹیاں دیتا ہے. ویہب لمن یشاء الذکور، اور جس کو چاہتا ہے بیٹے ہی بیٹے دیتا ہے. اور یزوجہم ذکرانا واناثا، یا جوڑے جوڑے کر دیتا ہے کہ لڑکے بھی اور لڑکیاں بھی، بیٹے بھی اور بیٹیاں بھی. ویجعل من یشاء عقیما، جس کو چاہتا ہے بانج کر دیتا ہے کہ اس کی اولاد نہیں ہوتی.
انہو علیم قدیر، وہ علیم ہے جو کچھ کر رہا ہے اپنے علم کی بنیاد پر کر رہا ہے، قدیر ہے اسے ہر قدرت حاصل ہے. اب وہ آیت آ گئی کذالک، کذالک کیا، کس طرح وحی کرتا ہے اللہ. یہ ہے وحی کے حقیقت کے اور اقسام کے موضوع پر قرآن مجید کی اہم ترین آیت ہے. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ، کسی بشر کا یہ مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یعنی یہ نہیں کہ اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے، نہیں، انسان وہ اتنی پستی میں ہے اس وقت کہ اس کا یہ مقام نہیں ہے، اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہے، اس کے لیے ممکن نہیں ہے. اللہ تو جو چاہے کرے. ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ، نہیں ہے کسی بشر کا یہ معاملہ اور یہ اس کا مقام نہیں ہے کہ اللہ اسے کلام کرے، الا وحیاً، یا سوائے وحی کے. وہ وحی ہے جو براہ راست ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں ڈال دیتا ہے، القاء ہے، الہام ہے. یہ ہے وحی کی پہلی شکل، براہ راست اللہ. او من ورائے حجاب، یا پھر بات کرتا بھی ہے تو اوٹ سے، پردے کی اوٹ سے، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات کی ہے. وہ بات ہوئی ہے، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، لیکن من ورائے حجاب. تیسری شکل، او یرسل رسولا، یا پھر وہ اپنے کسی پیغام پر کو ایلچی کو بھیجتا ہے، فرشتے کو بھیجتا ہے. فیوحی باذنہ ما یشاء، اور پھر وہ وحی کرتا ہے اللہ کے حکم سے جو وہ چاہتا ہے. تو گویا کہ تین شکلیں ہو گئیں، وحی براہ راست اللہ کی طرف سے، یہ الہام ہے، القاء ہے، جیسے کہ وہ شہد کی مکھی کو وحی کر رہا ہے، ہر آسمان میں وحی کر دی ہے. غیر نبی تھی حضرت موسیٰ کی والدہ، ان کو وحی کر دی، وہ جو دل میں ڈال دے. اور دوسرے یہ کہ کلام کی دوسری شکل، من ورائے حجاب، جیسے حضرت موسیٰ. تیسرا یہ ہے، یہ ہے قرآن کے نزول کی شکل، کہ جبریل کے ذریعے سے، فرشتے کے ذریعے سے وہ قرآن آیا ہے، اور وہ انہوں نے حضور کے قلب مبارک پر براہ راست نازل کیا ہے. انہو علی الحکیم، اللہ بہت بلند و بالا ہے، یعنی اللہ کی جو شان ہے وہ اتنی بلند ہے کہ وہ اس سے آگے انسان سے کھلم کھلا جو ہے کلام کرنا اس کی شان سے فروتر ہے. اور حکیم ہے، کمال حکمت والا ہے، اس نے جو بھی طریقہ بنایا کمیونیکیشن کا انسانوں کے ساتھ، وہ یہ طریقہ ہے جو اس نے بتا دیا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، اسی طرح ہم نے وحی کی ہے اے نبی آپ کے جانب اپنے امر میں سے ایک روح. اب یہاں وحی کو پھر روح کہا ہے، روح من امر. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، یہ قرآن جو ہے یہ روح من امرنا ہے، یہ ہم نے آپ کی طرف وحی کیا ہے. اور یہ اہم ترین مقام آ رہا ہے قرآن میں، یہ بتانے کے لیے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان جو ہے وہ بھی قرآن کے ذریعے سے در حقیقت اس نے ایک حقیقی اور واقعی شکل اختیار کی ہے. حضور کو قرآن ایمان کہاں سے ملا؟ حضور خود جو ہے وہ تو ایک ایمان کی دہکتی ہوئی بھٹی تھے کہ جو بھی آپ کے قریب آیا اسے ایمان مل گیا. اگر اس کے اندر، اگر تو بیڈ کنڈکٹر آف ہیٹ ہے تو ظاہر بات ہے کہ بھٹی کے سامنے بیٹھ جاؤ، کچھ بھی ہو جاؤ، بیڈ کنڈکٹر کو تو ہیٹ نہیں پہنچے گی. لیکن گڈ کنڈکٹر ہوگا تو جو بھی ہوگا بھٹی کے سامنے ہوگا اسے حرارت پہنچ جائے گی. حضور کو کہاں سے ملا ایمان، یہ سوال ہے. ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، اے نبی آپ نہیں جانتے تھے کیا ہوتی ہے کتاب اور کیا ہوتا ہے ایمان. نہ آپ نے کوئی کتاب پڑھی تھی، نہ آپ نے کوئی تعلیم حاصل کی تھی، نہ آپ نے تورات پڑھی تھی، آپ تو ان چیزوں سے ناواقف تھے، آپ تو امیین میں سے تھے. ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، ولیکن جالنا ہو، اس قرآن کو ہم نے بنایا ہے نورن نہدی بہی من نشاء من عبادنا، وہ نور بنایا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم ہدایت دیتے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے. اور یہ سب سے پہلے یوں سمجھیے جو میں نے عرض کیا ہے کہ فطرت انسانی میں ڈورمنٹ ایمان موجود ہے، تو روح محمدی میں سب سے زیادہ قوی، جیسے پیٹرول کی مثال آئی تھی کہ ذرا سی وہ دیوار سلائی ابھی دور ہی ہوگی، پیٹرول آگے بڑھ کر جو ہے اس کو پکڑ لے گا. اس طریقے سے نور علی نور، وہ نور جو نور محمدی میں موجود تھا ڈورمنٹ تھا. ہمارے علماء نے اکثر یہ کہا ہے کہ وہ اجمالی ایمان تھا، تفصیلی ایمان آپ کو قرآن سے ملا. میں اس کی تعویل کر رہا ہوں کہ وہ پوٹینشیل ایمان تھا، اس نے ایکچوئل ایمان کی شکل اختیار کی قرآن کے ذریعے سے. یہ تعبیر جو ہے یہ اس کی زیادہ صحیح تر تعبیر ہے کہ قرآن روح محمدی میں وہ ایمان جو ہے موجود تھا، ڈورمنٹ تھا، پوٹینشیل تھا، اس کو قرآن نے آ کر جگمگایا، ایکٹیویٹ کر دیا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ اللَّهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا، اور جب آپ کے قلب مبارک میں وہ ایمان نور علی نور جگمگا اٹھا ہے، اب آپ ہدایت دیں گے لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف. اب آپ یوں سمجھیے کہ روشنی کا مینار بن گئے ہیں کہ جو جہازوں کو راستہ دکھاتا ہے.
انک لتہدی الی صراط مستقیم صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اس اللہ کے راستے کی طرف کہ جس کے لیے ملکیت ہے ہر شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر شے جو زمین میں ہے. الہ الا اللہ تسیر الامور، آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ ہی کی طرف تمام معاملات لوٹا دیے جائیں گے. اب سورہ زخرف آ رہی ہے، یہ سورہ زخرف اور اس کے بعد سورہ دخان ہے، یہ بھی ایک بہت حسین جوڑے کی شکل میں ہے، اور دونوں جو ہے شروع ہوئی ہیں حامیم والکتاب المبین، اگلی سورت بھی سورہ دخان بھی، اور دونوں میں ایک اور شے جو قدر مشترک ہے کہ اس قرآن کا ام الکتاب میں ہونا وہ اس سورت میں ہے، اور اس کا پھر لیلہ مبارکہ میں نازل ہونا وہ سورہ دخان کے شروع میں ہے. تو یہ بھی ان دونوں کے اندر یہ ایک معنوی نسبت ہے، کمپلیمنٹری. حامیم والکتاب المبین، قسم ہے اس کتاب کی جو بالکل واضح ہے. اور یہاں پھر نوٹ کر لیجئے کہ اس میں جواب قسم یا مقسم علیہ جس کو کہتے ہیں وہ یہاں محذوف ہے، انک لمن المرسلین، یہ کتاب گواہ ہے اس پر، یہ آپ کا معجزہ ہے اور یہ ثبوت ہے آپ کی رسالت کا. حامیم والکتاب المبین، قسم ہے اس کتاب واضح کی، کتاب جو واضح ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، گواہ ہے یہ کتاب المبین کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ہم نے اس کو بنا دیا ہے قرآن عربی تاکہ تم سوچ سکو، غور کر سکو، سمجھ سکو. وانہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم، اور یہ تو ہمارے پاس ام الکتاب میں ہے، اصل قرآن وہاں ہے، یہ تو قرآن کے مصدقہ نقول ہیں جو ہم نے اس کو قرآن عربی بنا کر اتار دیا، اور اب یہ اس کی مصدقہ نقول ہیں جو آپ کے پاس ہیں، اصل میں قرآن تو وہاں ہے. انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم، وہ ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس ہے، علی ہے بہت بلند و بالا اور حکیم حکمت والی. اسی کو کہیں کہا ہے کتاب مکنون، سورہ واقعہ میں چھپی ہوئی کتاب. اسی کو کہا ہے لوح محفوظ، یہ لوح محفوظ کے اندر ہے. بل ہوا قرآن المجید فی لوح محفوظ. افنضرب عنکم الذکر صفحا ان کنتم قوما مسرفین، کیا ہم اپنے اس ذکر کو، اپنی اس یاد دہانی کو، اس قرآن کو جو ہم نے نازل کیا ہے، ہم تمہاری طرف سے اس کا رخ پھیر دیتے اس لیے کہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو، ناقدرے ہو؟ ہم نے تمہارے لیے ذکر نازل کیا اور تم اسے روگردانی کر رہے ہو، تو کیا ہم اس کے رخ کو پھیر دیں؟ نہیں، ابھی ہم تمہارے تمہیں مہلت دیں گے اور یہ کتاب ابھی تمہارے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی رہے گی. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَّبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ، اور ہم نے کتنے ہی نبی بھیجے پچھلوں میں بھی. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور نہیں آیا کوئی بھی نبی ان کے پاس مگر یہ کہ وہ اس سے ٹھٹائی کرتے رہے، مذاق اڑاتے رہے. فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا، اور پھر ہم نے جو ان سے بہت زیادہ زور آور تھے، جن کی پکڑ بڑی مضبوط تھی، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. تو یہ کیا ہے، یہ کس کھیت کی مولی ہے یہ جو قریش ہے؟ وَمَضَى مَثَلُ الْأَوَّلِينَ، اور پچھلوں کی مثالیں گزر چکی ہیں، ان کی حقیقت واضح ہو چکی ہے. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین، تو وہ لازمن کہیں گے کہ انہیں بنایا ہے اس ہستی نے جو العزیز ہے، الحلیم، العلیم ہے. الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنا دیا. وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا، اور پھر اس میں تمہارے لیے راستے بنا دیے. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم راستہ پاؤ اور ہدایت پاؤ اور اپنی منزل مقصود تک پہنچو. والذی نزل من السماء ماء بقدر، اور وہ کہ جس نے اتارا آسمان سے پانی ایک اندازے کے مطابق. فانشرنا بھی بلدکم میتا، تو مردہ زمین کو ہم نے اٹھا کر کھڑا کر دیا، اس کے اندر پھر زندگی کے آثار پھیلا دیے. کذالک تخرجون، ایسے ہی ایک دو تمہیں بھی نکال لیا جائے گا. والذی خلق الازواج کلھا، اور وہ کہ جس نے بنائے ہیں تمام مخلوقات کے جوڑے. وجعل لکم من الفلک والانعام ما ترکبون، اور تمہارے لیے بنائی ہیں کشتیاں بھی اور چوپائے بھی جن پر کہ تم سواری کرتے ہو. لتستووا علی ظهورہ، تاکہ تم جم کر بیٹھو ان کی پیٹھوں پر. ثم تذکروا نعمت ربکم، پھر اپنے رب کے اس انعام کا ذکر کرو اور اس کو یاد کرو. اذ استویتم علیہ، جب کہ تم جم کر اس پر بیٹھ جاؤ. وتقولوا، اور کہو، سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، پاک ہے وہ ذات جس نے ان حیوانات کو، ان چیزوں کو، ان سواریوں کو ہماری خدمت میں لگا دیا، ہمارے بس میں کر دیا، ہمارا تابع کر دیا، اور ہم تو ان کو قابو میں لانے والے نہیں تھے، اور یقیناً ہمیں اپنے رب ہی کی طرف لوٹ جانا ہے. وجعلوا من عباده جزءا، اور انہوں نے اس کے بندوں میں سے اس کے بیٹے قرار دے دیے، اولاد قرار دے دی. ہر لفظ جز دیکھیے کہ اولاد جو ہے وہ انسان کا جز ہوتا ہے. اولاد چاہے وہ ایک ہی سیل ہے سپرمیٹوزون، وہ باپ کے جسم میں سے نکلتا ہے، اور ماں کا ایک سیل ہے چاہے وہ اوم، وہ ماں کے جسم میں سے نکلتا ہے. تو گویا کہ ان کے جسم کا جز ہے، اور پھر اس نے بڑھ کر جو ہے وہ ایک انڈیویجول کی شکل اختیار کی ہے.
ان الانسان لکفور مبین، یقین انسان بہت ناشکرا ہے، بہت ہی واضح طور پر. ام اتخذ مما یخلق بناتن، کیا اللہ تعالیٰ نے خود کو اختیار کر لیے ہیں اپنی مخلوقات میں سے بیٹیاں؟ واسفاکم بالبنین، اور تمہیں جو ہے اس نے ترجیح دے دی ہے، پسند کر لیا ہے بیٹوں کے ساتھ. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ، یہ مضامین پہلے بھی آ چکے ہیں، بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا، اور جب ان میں سے کسی کو بشارت دی جاتی ہے اس کی کہ جس کے لیے یہ رحمان کے لیے قرار دے رہے ہیں، جس کو یعنی بیٹیاں، ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، تو اس کا چہرہ جو ہے اس پر سیاہی تھک جاتی ہے اور وہ دل میں اپنے صدمے کو گھوٹ رہا ہوتا ہے. اب امن یونشو فی الحلیت وہو فی الخصام غیر مبین، تو کیا بھلا وہ، یعنی بچیوں کا معاملہ کہ وہ تو زیوروں کے اندر ہی کھیلتی ہیں، ان کو ہتھیاروں سے تو نہیں کھیلتے. مرد جو ہے وہ لڑکے جو ہے وہ شروع ہی سے ان کے جو ہوں گے وہ مارشل آرٹ ہوگا، مارشل گیم ہوں گے، اور بچیاں جو ہیں وہ کھلونوں میں اور گڈیوں میں، اور پھر یہ کہ زیورات سے دلچسپی ہے. وہو فی الخصام غیر مبین، اور یہ کہ وہ گفتگو میں اور جھگڑنے میں وہ پوری طرح اپنی بات واضح کرنے پر قادر. الملائکۃ الذین هم عباد الرحمن اناثا، اور ان بدبختوں نے ان فرشتوں کو کہ جو اللہ کے بڑے بندے ہیں، بڑے مقربین ہیں، انہیں مؤنث بنا دیا، عورتیں بنا دیا، بیٹیاں بنا دیا اللہ کی. اشہدوا خلقہم، کیا یہ موجود تھے ان کی تخلیق کے وقت؟ ستکتب شہادتہم ویسألون، اب ان کی جو گواہی ہے کہ وہ مؤنث ہیں یہ لکھ لی جائے گی اور پھر ان سے بات پوچھ کی جائے گی. وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ، اور وہ کہتے ہیں اگر اللہ رحمان چاہتا تو ہم ان کی بندگی نہ کرتے، نہ پوچھتے ان کو. مَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ، نہیں ہے ان کے پاس اس کے لیے کوئی علم، کوئی سند، کوئی دلیل. اِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ، نہیں وہ مگر صرف اچھل پچوں کے تیر چلا رہے ہیں. ہم آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون، کیا ہم نے کوئی کتاب ان کو دی ہے اس سے پہلے کہ جس کو یہ مضبوطی سے تھامے ہوئے ہوں؟ جیسے وہاں فرمایا تھا کہ کیا ان کے شرکاء نے انہیں کوئی دین دیا ہے؟ ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم بہ اللہ، اب یہاں فرمایا کہ آخر کوئی تو بتاؤ بھائی، کوئی صحیفہ جو ہے وہ کسی لات نے، عزدا نے، منات نے، حبل نے کوئی چیز کو اتاری ہو؟ کچھ نہیں. بل قالوا انا وجدنا آبانا، اب ان کے پاس تو ایک ہی قوال تھا، بلکہ وہ کہتے یہ ہیں کہ ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو پایا، علی امت، ایک راستے پر، ایک راہ پر، ایک طریقے پر. وانا علی آثارہ مہتدون، اور ہم انہی کے نقش پا پر جو ہے ہم ہدایت پا رہے ہیں. وکذالک ما ارسلنا من قبلک فی قرۃ من نذیر، اور اسی طرح اے نبی آپ سے پہلے بھی ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں کسی خبردار کرنے والے کو. الا قال مترفوها، مگر یہ کہ وہاں کے ہوشیار لوگوں نے یہی بات کہی. کیا بات کہی؟ انا وجدنا آبانا علی امت وانا علی آثارہم مقتدون، ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک راہ پر پایا اور ہم انہی کے اقتدا کر رہے ہیں، انہی کے نقش و پا پر ہم مقتدی ہیں، ہم ان کی اقتدا کر رہے ہیں. قال ولو جئتکم بأهدى مما وجدتم علی آباکم، وہ بولا یعنی قال، نبی نے کہا یعنی ہر قوم کے پاس جو نبی آیا، قال ولو جئتکم بأهدى، کیا جو میں لایا ہوں تمہارے پاس، بے احدا، زیادہ ہدایت والی شے، مما وجد تم علیہ آباکم، اس کے مقابلے میں کہ جس پر تم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا تھا. قالوا انا بما ارسل تم بھی کافرون، انہوں نے ضد ہو کر کہا کہ ٹھیک ہے جو چیز آپ دے کر بھیجے گئے ہیں ہم اس کا انکار کرتے ہیں. دھڑنے سے کہا، سینہ تان کر کہا. فانتقمنا منهم، تو ہم نے ان سے انتقام لیا. فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، تو دیکھ لو کہ پھر جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ، اور یاد کرو جبکہ کہا تھا ابراہیم نے اپنے والد سے اور اپنی قوم سے، یقیناً میں بری ہوں، بیزار ہوں، علیحدہ ہوں جن کو اس کو ان سے کہ جنہیں تم پوچھتے ہو. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ، سوائے اس کے اس ہستی کے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، تو یقیناً وہ مجھے راستہ دکھائے گا، راہ سجھائے گا. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ، اور اس نے یہی بات باقی رکھی اپنی اولاد میں، اپنے پیچھے. یہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ اللہ کی جناب میں رجوع کیے رہے. بَلْ مَتَّعْتُ هَؤُلَاءِ وَآبَاءَهُمْ، لیکن ان لوگوں کو ہم نے ذرا ساز و سامان دے دیا، عائش دے دیا، آرام دے دیا، ان کے آبا و اجداد کو بھی دیا تھا. حتیٰ جاءہم الحق ورسول مبین، تو جب ان کے پاس آیا حق اور واضح کر دے، کھول کر سنا دینے والا رسول. ولما جاءہم الحق قالوا ھذا سحر وانا به کافرون، اور جب آیا ان کے پاس حق تو انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے اور ہم اس پر کفر کرتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا لولا نزل ھذا القرآن على رجل من القریتین عظیم، اور انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں اتارا گیا یہ قرآن ان دو بستیوں میں کے کسی عظیم شخص پر.
رجل عظیم، رجل کی صفت آخر میں آئی ہے، قریتین درمیان میں آگے آئے، من علا رجل عظیم من القریتین، ترتیب یہ ہوگی. لیکن قرآن مجید میں جو ردم ہوتا ہے تو اس کا صوتی آہنگ ہے، اس کے اعتبار سے تقدیم و تاخیر ہوتی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ آخر یہ دو بستیاں جو ہیں دو شہر ہیں، یوں سمجھیے کہ اس زمانے کے حساب سے یہ ٹوئن سٹیز تھیں، جیسے اسلام آباد اور راول پنڈی ہے، تو طائف اور مکہ یہ ان کے بڑے گہرے روابط تھے. مکے کے سرداروں کی وہاں پر جو ہے وہ جائیدادیں بھی تھیں، باغات تھے، ولید مغیرہ کے تھے، ولید بن مغیرہ کے اس کے مکان تھے، اس کے باغ تھے، جائیدادیں تھیں. تو یہ لوگ جو ہے بالکل، یہ دو بڑے بڑے شہر موجود ہیں اور ان میں بڑے بڑے چودھری ہیں، بڑے سرمایہ دار ہیں، بڑے قبیلوں کے لوگ جو ہیں وہ بڑے ہیں، تو آخر ان میں سے کسی کے اوپر کیوں نہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کو قریش کا یہ یتیم کیوں پسند آ گیا؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك. اب اس کا جواب اللہ کی طرف سے یہ، کیا یہ تقسیم کریں گے تیرے رب کی رحمت کو؟ یہ وحی جو ہے رحمت ہے، نبوت رحمت ہے، اور ہم نے محمد کو بھیجا ہے رحمت للعالمین بنا کر، تو رحمت تو ہم جانتے ہیں کہ کون اس کا اہل ہے، ہم اس کا فیصلہ کریں گے. کیا یہ تقسیم کریں گے تیرے رب کی رحمت؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے ان کے مابین ان کی معیشت، ان کا جو بھی دنیا کا جو اقتصادی معاملہ ہے، روزی کا معاملہ ہے، وہ تو ہم نے تقسیم کر دیا ہے دنیا کی زندگی میں. ورفعنا بعضہم فوق بعض، اور بعض کو بعض پر فوقیت دے دی ہے، بعض کو پیدائشی طور پر اپنے والدین کی طرف سے جائیداد مل گئی ہے، وہ مرفع الحال ہے. بعض بیچارے جو ہیں جو بھی مشقت کرتے ہیں تو شام کو کھاتے ہیں. درجات، ہم نے درجے اس کے اندر معیشت کے اعتبار سے کسی کو کسی پر بلند کر دیا ہے. کہ یتخذ بعضهم بعضا سخریا، تاکہ بعض بعض کو اپنے خدمتگار بنائے. اگر سب کو ایک جیسا بنا دیتے تو کوئی کسی کا کام کاہے کو کرتا؟ اب یہ کہ مزدور کہاں سے ملتے، یا کوئی اور جو ظاہر بات ہے، یہ تو درجہ بندی اللہ نے کی ہے، تبھی یہ مختلف کام کرنے والے لوگ وہ ہیں، اور اسی کے مطابق یہ کارخانہ تمدن کا چل رہا ہے. رحمت رب کا خیر مما یجمعون، باقی رہی آپ کے رب کی رحمت، تو وہ یقیناً کہیں بہتر ہے ان تمام چیزوں سے جو جمع کر رہے ہیں. جو سورہ یونس میں ہم پڑھائے ہیں وہ آیت کہ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. وہی الفاظ یہاں ہیں، یہ رحمت کہتے ہیں رب کی، یہ قرآن، یہ کہیں بہتر ہے اس چیزوں سے جو یہ جمع کر رہے ہیں. ولولا یکون الناس امتا واحدۃ، اور اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تمام ہی لوگ ایک امت بن جائیں گے، سب کے سب ہی کافر اور ناشکرے ہو جائیں گے، لجعلنا لمن یکفر بالرحمن، تو ہم ان لوگوں کو جو رحمان کا کفر کرتے، لبیوتہم سقفا من فضۃ، ہم ان کے گھروں کی چھتیں بنا دیتے چاندی کی، ومعارج علیہا یظہرون، اور سیڑھیاں جس پر وہ چڑھتے وہ بھی چاندی کی بنا دیتے، ولی بیوتہم ابوابا وسررا علیہا یتکئون، اور ان کے گھروں کے دروازے اور ان کے تخت بھی ہوتے چاندی کے، جس پر کہ وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے، ایک ٹیک لگا کر، اور نہ صرف چاندی کے، زخرفا، سونے کے بنا دیتا. یعنی ہمارے نزدیک ان چیزوں کی کیا وقت ہے؟ یہ حدیث نبوی جو میں نے بارہا آپ کو سنائی ہے کہ اگر دنیا اور مافیہ کی وقت اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو یہاں ایک کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ دیتا. اللہ کے نگاہ میں کوئی وقت ہے ہی نہیں. وہ تو اللہ ان سب کو جو ہے سونے چاندی کے محل دے دے تو کیا ہے؟ وہ یہ سب کچھ بھی ان کل ذالک کا لمبا متاول حیات دنیا، یہ سب پھر بھی دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہی ہوتا ہے، اور کیا ہوتا؟ محل جو اپنے ساتھ تو قبر میں نہیں لے جا سکتا تھا، وہ چاندی کا ہو یا سونے کا ہو، آخرت میں تو نہیں لے کے جا سکتا، وہ یہی کرا جانا تھا. والآخرت عند ربک للمتقین، اور آخرت جو ہے تیرے رب کے پاس ہے، اس کا جو اس کی کامیابی جو ہے وہ اہل تقویٰ کے لیے ہے. ومن یعش عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا، اور جو اندھیرے میں رہنا چاہے، آنکھیں چرائے رحمان کے ذکر سے، نقیض له شیطانا، ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں، فہو له قرین، وہ اس کا ساتھی بنا رہتا ہے. وانہم لیصدونہم عن السبیل، اور وہ پھر ان کو روکتے رہتے ہیں، سیدھے راستے کی طرف آنے نہیں دیتے. وہ یہ سمون انہم محتدون، اور سمجھتے وہ یہ ہے کہ ہم تو ہدایت پر ہیں اور صحیح راستے پر چل رہے ہیں، ہماری زندگی، ہماری دنیا بن رہی ہے، ہماری دولت بڑھ رہی ہے، کاروبار جم رہا ہے، ایک کے بجائے دو، دو کے بجائے تین فیکٹریاں بل ہم نے بنا لی ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو رہے ہیں. حتی اذا جانا قال، جب وہ ہمارے پاس آئیں گے،
یہاں تک کہ جب وہ آئے گا ہمارے پاس تعالی، اس وقت وہ کہے گا یا لیتا بینی و بینک بعد المشرقین، وہ اپنے مسکرین سے اس شیطان سے کہے گا کاش کہ میرے اور تیرے درمیان مشرق و مغرب کا فاصلہ ہوتا، فبئس القرین، تو میرا بہت ہی برا ساتھی ثابت ہوا جو مجھے غلط راستوں پر لے کر چلتا رہا۔ وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، اب یہ بات کہ تم عذاب میں سب کے سب جمع ہو جاؤ گے، تمہارا شیطان بھی اور تم بھی دونوں جاؤ گے جہنم کے اندر، اس سے تمہیں کیا فائدہ پہنچے گا؟ اس سے تمہیں تمہارے عذاب کے اندر تو کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ، تو اے نبی کیا آپ بہروں کو سنا دیں گے؟ کیا آپ ہدایت دیں گے، رہنمائی کریں گے اندھوں کی؟ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور ان کی کہ جو کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں، فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ، تو یہ ہو سکتا ہے ہم آپ کو لے جائیں، آپ کا انتقال ہو جائے، ہم آپ کو قبض کر لیں، آپ کو عالم آخرہ میں آپ کو لے جائیں، لیکن یہ ان سے تو پھر بھی ہم انتقام لے کر رہیں گے۔ اور نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ، یا یہ کہ ہم آپ ہی کی زندگی میں اور آپ کو دکھا دیں وہ چیزیں جن کا کہ ہم نے ان سے وعدہ کیا، فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ، ہمیں اس پر بھی قدرت حاصل ہے، چاہے آپ کی زندگی ہی میں وہ عذاب لے آئیں فیصلہ کن، اور چاہے آپ کے بعد۔ فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ، اب وہی لفظ آ گیا کہ کیا ان کے پاس کوئی کتاب ہے، مستمسکون ہو، جس کو کہ انہوں نے مضبوطی سے تھاما ہوا ہو، اے نبی آپ مضبوطی سے تھام لیجئے اس چیز کو جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے، قرآن کے ساتھ، تمسک بالقرآن، یہی لفظ حضور نے استعمال کیا ہے اپنے آخری خطبے میں کہ میں تو اب جا رہا ہوں، قد ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا ابدا، کتاب اللہ، میں چھوڑ کر جا رہا ہوں کتاب اللہ، اگر اس کو مضبوطی سے تھامے رکھا تم نے کبھی گمراہ نہیں ہو گیا۔ فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ، مضبوطی سے تھام لیجئے، پکڑ لیجئے اس شے کو کہ جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یقیناً آپ سیدھے راستے پر ہیں، وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، اور یہ قرآن آپ کے لیے بھی ذکر ہے، آپ کا وظیفہ ہے، آپ پڑھتے رہیے اس کو، وَلِقَوْمِكَ، اور آپ کی قوم کے لیے، وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، اور عنقریب پھر آپ سے سوال بھی ہوگا، آپ سے پوچھ گچھ بھی ہوگی، سب سے ہوگی۔ وَسَلْمَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، اور آپ پوچھ لیجئے آپ ہم نے جس کو بھی بھیجا ہے آپ سے پہلے نبی بنا کر، بہرحال عالم ارواح میں تو حضور کی ملاقات ہوتی ہی تھی، معراج میں ہوئی ہے، آپ نے امامت کرائی ہے تمام انبیاء کی یروشلم میں، تو ان سے آپ پوچھ لیجئے جس سے بھی آپ پوچھیں، اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون، کہ کیا ہم نے رحمان کے سوا بھی کوئی ایسے معبود بنائے ہیں کہ جن کی پوجا کی جائے، کسی کے پاس سے کوئی گواہی نہیں ملے گی، کسی نبی کی تعلیمات میں اس کا کوئی سراغ نہیں ملے گا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ، اور ہم نے بھیجا تھا موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی جانب، فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، تو انہوں نے فرمایا دیکھو میں تمام جہانوں کے پروردگار کا بھیجا ہوا ہوں، رسول ہوں، ایلچی ہوں، فلما جاؤں بے آیاتنا اذا ہم منہا یضحکون، تو جب وہ آئے ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر تو وہ ان پر ہنسنے لگے، وما نریہم من آیت الا ہی اکبر من اختہا، اور نہیں دکھاتے تھے ہم انہیں کوئی نشانی مگر یہ کہ وہ اس کی بہن سے زیادہ بڑی ہوتی تھی، وہ جو سات نشانیاں اور دکھائی گئیں کہ کبھی خون کی بارش ہو رہی ہے، کبھی وہ جو چچڑیاں اور کھٹمل جو ہے کمل ان کا عذاب آ گیا ہے، کبھی وہ قحط پڑ گیا ہے وغیرہ وغیرہ، تو بڑی سے بڑی، ایک کے بعد اس سے بڑی، اس کے بعد اس سے بڑی نشانی ہم دکھاتے رہے، وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور ہم انہیں پکڑتے رہے اس عذاب کے ذریعے سے، یہ عذاب الادنیٰ جو سورہ سجدہ میں ہم نے پڑھا تھا، فَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تو چھوٹے چھوٹے عذاب جو آتے ہیں، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، وہی الفاظ یہاں بھی آ گئے تاکہ وہ باز آ جائیں، وَقَالُوا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ، یہ سورہ اعراف میں یہ پورا واقعہ آ چکا ہے، اور وہ کہتے تھے اے جادوگر ذرا پکار تو صحیح اپنے رب کو، دعا تو کر جو تیرا اس کے پاس اس کے ساتھ کوئی عہد ہے تو اس کے حوالے سے، اننا لمہتدون، اگر تم پکارو گے اور یہ تکلیف ہماری دور کرا دو گے تو پھر ہم ہدایت پر آ جائیں گے، فلما کشفنا عنہم العذاب اذا هم ينکثون، جب وہ تکلیف اور وہ عذاب ہم ان سے کھول دیتے تھے، دور کر دیتے تھے، تو وہ اپنے اس عہد سے، اپنے وعدے سے اس کو توڑ ڈالتے تھے اور اس سے مڑ جاتے تھے، ونادا فرعون فی قومہ، اور فرعون نے پھر یہ ہانک لگائی، پکار لگائی، ڈنڈورا پٹوا دیا اپنی قوم نے، یا قوم قال یا قوم الیس لی ملک مصر، اس نے کیا ڈنڈورا پٹوایا، اے میری قوم کے لوگوں کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے، یہ ہے وہ سیاسی شرک، حاکم اللہ ہے، اگر کوئی اور حاکمیت کا مدعی ہو چاہے وہ ایک فرد ہو چاہے پوری قوم ہو چاہے پوری انسانیت ہو، کفر ہے، شرک،
اور اسی معنی میں فرعون نے دعویٰ کیا تھا خدا ہونے کا. خدا ہونے کا وہ یہ معنی تو نہیں تھا کہ اس نے زمین آسمان پیدا کیے. کون بیوقوف ہوگا جو یہ مانتا؟ کیا اسے پتا نہیں تھا کہ میں بھی ماں باپ سے پیدا ہوا ہوں جس طرح لوگ پیدا ہوتے ہیں؟ میرا بھی بچپن تھا جس کو لوگوں نے دیکھا, اس کے بڑے بوڑھے بھی ہوں گے. خدا کیسے؟ خدائی کا دعویٰ اصل میں یہی تھا جس کو کہ یہاں پہ یورپ کی تاریخ میں آپ پڑھتے ہیں ڈیوائن رائٹس آف کنگز, بادشاہوں کے اختیارات جو ہیں وہ ڈیوائن ہیں, خدائی ہیں, وہ جو چاہے حکم دیں ان کی مرضی ہے, ان کا اختیار مطلق ہے. فائنل لیجسلیٹو اتھارٹی جو ہے وہ ہے, جو چاہیں گے وہ قانون بنا دیں گے. آج یہی شے بس انہوں نے تقسیم کر کے تمام انسانوں کے اوپر تقسیم کر دی ہے کہ وہ جو ٹنوں گندگی کسی ایک فرعون یا نمرود کے سر پر رکھی ہوئی تھی وہ تولا تولا ماشا ماشا سب میں تقسیم کر دو, ایک ایک ووٹ کی پرچی ان کو دے کر, اور انہیں یہ دھوکہ دے دو کہ اب تم بھی حاکم بن گئے, تم بھی حکومت کے اندر تمہارا بھی حصہ ہو گیا ہے. اسی پر تو جو علامہ اقبال کی مشہور نظم ہے ابلیس کی مجلس شورا, تو ایک ان کے اس ابلیس کے ایک مشیر نے کہا دوسرے مشیر سے, خیر ہے سلطانی یا جمہور کا غوغا کے شر, تو جہاں کے تازہ فتنوں سے نہیں ہے خبر باخبر. بڑا فتنہ اٹھ گیا جمہوریت, اب عوام حاکم ہو جائیں گے تو ہماری ابلیسیت کا کاروبار تو ختم ہو جائے گا. ابلیسیت کے ہمارے سارے حق کندے تو انسان توڑنے پر تل گیا ہے, بادشاہ تو ختم کر رہا ہے اور وہ ڈیموکریسی کا شور مچ گیا ہے, تو یہ تو ہمارے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے. دوسرا کہتا ہے, ہوں میں باخبر ہوں مگر میری جہاں بینی بتاتی ہے مجھے, جو ملوکیت کا ایک پردہ ہو کیا اس سے خطر. یہ تو ملوکیت کی ایک بدلی ہوئی شکل ہے. ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس, جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. انسان میں ذرا احساس ہو گیا میں بھی تو انسان ہوں. اچھا بھائی تو اس حاکمیت میں سے ایک تولہ ایک ماشا تم کو دے دو, کفر تو کفر ہی رہے گا, گندگی تو گندگی رہے گی, چاہے وہ ٹنوں کسی کے ایک شخص کے سر پر رکھی ہو اور چاہے وہ ماشا ماشا دے دی جائے. تو وہ در حقیقت گندگی جو ہے, تو جہاں کے تازہ فتنوں سے نہیں ہے باخبر, تو یہ فتنہ وہی پرانا فتنہ ہے جو چلا آ رہا ہے. بہرحال اس نے کیا ڈھڈوڑا پٹوایا, قال یا قوم الیس لی ملک مصر, کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے, بادشاہی میرے ہاتھ میں نہیں ہے, وہاذی الانہار تجری من تحتی, اور یہ تمام جو نہریں ہیں یہ میرے نیچے چل رہی ہیں. اب اس کا ہمارے ہاں یہ سمجھ لیا کہ میرے محل کے نیچے چل رہی ہیں, مراد اصل میں یہ ہے کہ یہ میرے انتظام میں ہے, میرے کنٹرول میں ہے, میں جس کو چاہوں بوگا کھول دے دوں اور جس کو چاہوں بند کر دوں, جس کو چاہوں آپ باشی کے لیے اس کو پانی دوں, جس کو چاہوں نہ دوں. جو کچھ ہوتا ہے دیہات میں ہمارے کیا ہوتا ہے, بڑے زمیندار جو ہیں چودھری قسم کے, وہ جو ہے اس سے غلط طریقے سے پانی اپنی زمینوں کو دلواتے ہیں, چارے دوسرے چھوٹے جو ہیں ان کی زمینیں پیاسی رہ جاتی ہیں, یہ سارا میرے ہاتھ میں اختیار ہے. قال یا قوم الیس لی ملک مصر وہاذی الانہار تجری من تحتی, میرے اختیار میں, میرے قبضہ قدرت میں, افلا تبصرون, تو کیا تم دیکھتے نہیں, ام انا خیر من ھذا الذی ہوا محین, کیا میں بہتر نہیں ہوں اس سے؟ یہ موسیٰ یہ تو بالکل باعزت آدمی نہیں ہے, یہ تو ہماری محکوم قوم کا فرد ہے. ولا یکاد یبین, حال تو اس کا یہ کہ صاف بات نہیں کر سکتا, لکنت ہے اس کے اندر. فلاولا القی علیہ اسورۃ من ذہب, تو کیوں نہیں اگر یہ واقعی اللہ نے اس کو رسول بنا کر بھیجا ہے تو اللہ تعالیٰ کم سے کم اس کو سونے کے کنگن تو دے دیتا, اتار دیتا, دنیا آسمان سے پھینک دیتا اوپر, کہ یہ سن کنگن پہن کر آتا میرے مقابلے میں. اور جا معاول ملائکہ تو مقتربین, یا اس کے ساتھ فرشتوں کی فوج چلی آ رہی ہوتی, صفے باندھے ہوئے فرشتے آ رہے ہوتے. فاستخف قومہ فاتعوه, یہ لفظ بہت اہم, اس نے مت مار بھی اپنی قوم کی اور انہوں نے اسی کا کہنا مانا. اسی طریقے سے ڈیموگوگز آج جو ہیں وہ مت مارتے ہیں لوگوں کی, عوام کو کوئی ایک ڈبلگی روٹی کپڑا مکان ڈبلگی بجائی, اور وہ جو اقبالی نے کہا ہے, کیا امامان سیاست کیا کلیسا کے شیوخ, سب کو دیوانہ بنا سکتی ہے میری ایک ہو, وہ ایک ہو سے قوم جو دیوانہ. اسی طریقے سے فاستخف قومہ, پھر وہ بڑی بڑی چیزیں نہیں دیکھتے, بس اس وقت ایک نشہ چڑھ جاتا ہے. تو یہ ساری جو اس کا جو اس نے جو ڈھنڈوڑا پٹوایا ہے, اب اس کو دوبارہ دیکھیے کہ کس طریقے سے ان تمام دلیلوں سے اس نے اپنی عوام کی مت مار دی. فاستخف, عقل کھو دی اس نے اپنی قوم کی. فاتعوه, اور وہ نے اسی کا کہنا مانا. انہم کانوا قوما فاسقین, یقیناً وہ لوگ خود بھی نافرمان ہی تھے. فلما آسفونا, جب انہوں نے ہمیں غصہ دلا دیا اس قوم نے, فرعون نے اور اس کی قوم نے, فلما آسفونا انتقمنا منہم, تو ہم نے انتقام لیا ان سے, فاغرقناہم اجمعین, اور ان سب کو غرق کر دیا. فجعلناہم سلفا, اب ہم نے انہیں بنا دیا ماضی کی داستان, گزری ہوئی بات. ومثلا للآخرین, اور آگے پچھلوں کے لیے ایک نشان عبرت بنا دیا.
ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومک منہ یصدون، اور جب عیسیٰ ابن مریم کی کوئی بات بیان کی جاتی ہے قرآن مجید میں، تو اے نبی آپ کی قوم چلانے لگتی ہے. وہ کیوں چلاتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اچھا اگر تو سارے جو بھی جتنے بھی معبود ہیں، جیسے قرآن مجید میں آیا انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، کہ یہ سب کے سب معبود جو ہے تمہارے ساتھ جہنم میں جائیں گے، تو پھر عیسیٰ بھی جائے گا کہ نہیں جائے گا؟ اس کو بھی تو معبود ہے، اس کو بھی تو لوگوں نے پوجا ہے. اب حالانکہ وہاں پر قرآن مجید باتیں کرتا ہے، کچھ اولیاء اللہ ہیں، کچھ انہوں نے جنات کو پوجنا بنایا ہوا ہے، کچھ کو، تو ظاہر بات ہے کہ جو باطل ہے انہیں کو جہنم میں جھونکا جائے گا، ان کے بتوں کو جھونکا جائے گا، نہ کہ یہ کہ اولیاء اللہ کو معاذ اللہ یا اللہ کے نبیوں کو. لیکن چیختے ہیں. دوسرا اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ ان لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا تھا کہ یہ محمد جو ہے یہ نصرانیت کی تبلیغ کر رہے ہیں ہمارے اندر، عیسیٰ کی وہ شان بیان کر رہے ہیں، عیسیٰ کا تذکرہ کر رہے ہیں، عیسیٰ کے ماننے والے تو جو ہے وہ عیسائی ہیں، تو ہماری روایات جو ہیں تو ہمارے اپنے معبود ہیں، ایک ان کا معبود ہے، اس کے معبود کا اتنا چرچا، اس کی یہ تعریف، در حقیقت یہ عیسائیت کی تبلیغ کر رہے ہیں. جیسے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا یہ سابی ہو گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور کیونکہ نماز جو سابی قوم تھی عراق کے اندر آباد، ان کے ہاں نماز کا اہتمام کافی تھا، وہ بھی حضرت ابراہیم ہی کی کوئی ماننے والوں کی گلڑی ہوئی شکل تھی، لیکن یہ کہ ان کے ہاں چونکہ نماز کا اہتمام زیادہ تھا، جب مسلمانوں کے ہاں انہوں نے دیکھا کہ نماز کا اتنا اہتمام ہے، ان کا عیسائی ہو گئے. تو یہ اس طرح کے الزامات لگتے ہیں. وقالوا آلہتنا خیر ام ہو، وہ کہنے لگے کہ ہمارے آلیہ بہتر ہیں یا وہ. ما ضربوہ الا جدلا، لکا الا جدلا، یہ سب آپ کے ساتھ جھگڑا کرنے کے لیے، کٹ گنجتی کے لیے یہ باتیں بیان کر رہے ہیں. بل ہم قوم خصمون، حقیقت میں یہ جھگڑالو قوم ہے. ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ، وہ تو ایک بندہ تھا ہمارا جس پر ہم نے خاص انعام فرمایا. وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، اور ہم نے اس کو ایک نشانی بنا دیا بنی اسرائیل کے لیے کہ بن باپ کے پیدا ہو رہے ہیں، بچپن میں باتیں کر رہے ہیں، پنگھوڑے میں انہوں نے باتیں کی ہے، خلق حیات اور معجزات ایسے ایسے دے دی اللہ نے، تو ہم نے اسے ایک نشانی بنایا تھا بنی اسرائیل کے لیے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو تم سب کو بھی ڈالنا، منکم ملائکۃً فی الارض یخلفون، تمہاری جگہ بھی اس زمین میں فرشتوں کو لا کر آباد کر دیں. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ، اور یہ جان لو کہ یہ تو در حقیقت جب دوسری مرتبہ آئیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو وہ نشانی ہوگی قیامت کی. ورود اول میں وہ بنی اسرائیل کے لیے ایک نشانی تھے، ایک آیت تھے، ایک معجزہ تھے، اپنا مجسم معجزہ. ورود ثانی جب ہوگا تو قیامت کے علامات قیامت میں سے ہے نزول حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام، یہ حضور کی احادیث میں تفصیل سے آیا ہے. فلا تمترن بها، تو ان کے بارے میں ہرگز شک نہ کرو. وتبعونی، اور میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو. ھذا صراط مستقیم، یہ سیدھا راستہ ہے. ولا یصدنکم الشیطان، دیکھو شیطان تمہیں روک نہ دے. انہ لکم عدو مبین، یقینا وہ تمہارا دشمن ہے کھڑا. ولما جاء عیسیٰ بالبینات قال قد جئتکم بالحکمت، اور جب آئے عیسیٰ واضح نشانیاں اور معجزے لے کر، تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں. یہ لفظ یہاں بہت اہم ہے، نوٹ کر لیجئے، جو میں نے بار بار آپ کو بتایا ہے کہ انجیل میں صرف حکمت تھی، کتاب نہیں تھی، احکام شریعت نہیں تھے. کتاب تورات ہے، اس میں حکمت نہیں تھی. اس وقت تک ابھی نسل نوع انسانی اس قابل نہیں تھی کہ اسے حکمت کی تلقین کی جا سکے. ہاں کمانڈمنٹس، ڈوز اینڈ ڈونٹس، یہ کرو یہ نہ کرو، احکام دے دیے گئے. حکمت انجیل میں آئی، اور قرآن میں کتاب بھی ہے حکمت بھی ہے، وہ گویا کہ جامع ہے ان تمام کی. قد جئتکم بالحکمت، میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں. ولی ابین لکم بعض الذی تختلفون فیہ، تاکہ میں واضح کر دوں تمہارے لیے بعض وہ چیزیں جن میں تم اختلاف کر رہے ہو. فتقوا اللہ واطیعون، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میرا کہنا مانو، میری اطاعت کرو. ان اللہ ہو ربی و ربکم فاعبدوہ، یقیناً اللہ ہی ہے، وہی ہے میرا بھی رب اور تمہارا بھی رب، بس اسی کی بندگی کرو. ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے. فاختلف الاحزاب من بینہم، تو پھر مختلف گروہ جو ہیں وہ اختلافات میں مبتلا ہو گئے ان کے بارے میں. ظاہر بات ہے کہ یہودیوں نے کہا کہ وہ تو مرتد ہے، اور وہ جادوگر ہے، اور وہ ولد الزنا ہے، اور وغیرہ وغیرہ نقل کفر نہ باشد. ایک انتہا کو وہ نکل گئے، دوسری انتہا کو یہ جو ہے عیسائی چلے گئے، انہوں نے خدا کا بیٹا بنا دیا. جو ان کو مان لے بس اس کی تو نجات ہو گئی، اور اس کی طرف سے وہ کفارہ بن چکے ہیں، گویا کہ اپنے ماننے والوں کی طرف سے قربانی کا بکرا بن کر سولی چڑھ گئے. دونوں چیزیں بالکل غلط ہیں. فویل للذین ظلموا من عذاب یوم علیم، تو تباہی ہے اور بربادی ہے ان ظالموں کے لیے، ان گناہگاروں کے لیے، اس دن کے عذاب سے کہ جو بہت دردناک ہے. ہر ینظرون الا ساعتا تاتیہم بغتۃ،
یہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے قیامت کے کہ وہ آ جائے اچانک؟ وہم لا یشعرون، اور انہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا. الاخلاؤ یومئذ بعضهم لبعض عدو، یہ جو دوست ہیں دنیا میں جو بڑے گہرے دوست ہیں، یہ اس دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. الا المتقین، ہاں جو یہاں متقی ہیں، صاحب ایمان ہیں، خدا پرست ہیں، خدا ترس ہیں، ان کی دوستیاں برقرار رہیں گی، باقی ساری دوستیاں دشمنیوں میں تبدیل ہو جائیں گی. یا عباد لا خوف علیکم، اور ان سے کہا جائے گا اے میرے بندو تم پر کوئی خوف نہیں. الیوم ولا انتم تحزنون، نہ آج تم پر کوئی خوف ہے اور نہ تمہیں کسی بھی اعتبار سے رنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین، یعنی وہ کہ جو ہماری آیات پر ایمان لائے اور جو کہ فرما بردار تھے. ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون، داخل ہو جاؤ جنت میں تم بھی اور تمہاری بیویاں بھی، کہ تمہاری عزت کی جائے، تمہارا اعزاز اور اکرام ہو. یطاف علیہم بصحاف من ذہب، اب ان پر جو ہے خادم جو ہے گردش میں ہوں گے، ان کے رکابیاں ہوں گی سونے کی، وہ اکواب اور آپ پھولے ہوں گے. وفیہا ما تشتہی الانفس، اور وہاں ہوگا ان کے لیے وہ سب کچھ جو جس کی اشتہا ہے، جو بھی انسان کے اندر ہے، اس کے نفس کے اندر جس جس چیز کی اشتہا ہے، خواہش ہے، طلب ہے، وہ سب کا سب وہاں فراہم کر دیا جائے گا. وتلذ الاعین، اور جس سے کہ نگاہیں جو ہے وہ لذت حاصل کریں. ہر شے نہایت حسین ہوگی، پھول ہیں تو نہایت حسین ہے، اور اگر باغات ہیں نہایت حسین ہے، منظر نہایت حسین ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو ان کو بیویاں دی ہوگی وہ بھی نہایت حسین ہوگی. وتلذ الاعین، وانتم فیہا خالدون، اور تم اب اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. وتلک جنۃ التی اورثتموها بما کنتم تعملون، اور یہ جنت ہے وہ جس کے تم وارث بنائے گئے ہو ان کاموں کی بنا پر جو تم کرتے رہے. اللہ کی طرف سے ہمیشہ آتا ہے، یہ تمہارے اعمال کا ثمر ہے. بندہ یہ کہہ رہا ہے اللہ نہیں، یہ تیرا فضل ہے، تیرا کرم ہے، ہم یہاں نہیں پہنچ سکتے تھے. الحمدللہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدر افزائی کے لیے، قدر دانی کے لیے فرمایا جائے گا، یہ تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. لکم فیہا فاکہت کثیرت منہا تاکلون، اب اس میں تمہارے لیے بڑے کثیر میوے ہیں، ان میں سے تم کھاتے ہو. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون، اس کے برعکس جو مجرم ہوں گے وہ جہنم کے عذاب میں ہوں گے، ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے. لا یفتر عنہم وہم فیہ مبلسون، ان پر کبھی کوئی حلقہ، کبھی نہ کوئی وقفہ دیا جائے گا نہ تخفیف کی جائے گی، اور وہ رہیں گے اس کے اندر بالکل نا امید ہو کر کہ اب کوئی شکل ہماری یہاں سے چھٹکارے کی نہیں ہے. وما ظلمناہم، ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا. ولکن کانوا ہم الظالمین، یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے ظلم کیا اپنی جانوں پر. وقالوا ونادوا یا مالک، اور وہ ندا کریں گے، یہ مالک جو ہے یہ جنت کا داروغہ ہے، جہنم کا داروغہ ہے. اے مالک، یا مالک، لیقو علینا ربک، اب تو تیرا رب کو چاہیے کہ اب ہمارا فیصلہ چکا دے، ختم کر دے ہمیں، اب یہ عذاب کی سختی مزید جھیلی نہیں جا رہی، کسی طریقے سے تیرا رب جو ہے اے مالک ہم پر آخری فیصلہ کر کے اور ہمارا قصہ چکا دے. قال انکم معکسون، وہ جواب دے گا نہیں، تمہیں رہنا ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. لقد جئناکم بالحق، ہم تو تمہارے پاس لے آئے تھے سچا دین، سچی تعلیمات. ولکن اکثرکم بالحق کارہون، لیکن تمہاری اکثریت جو ہے وہ حق کو ناپسند کرتی ہے. ام ابرموا امرن فإنا مبرمون، کیا انہوں نے کوئی معاملہ طے کر لیا ہے، کوئی فیصلہ کر لیا ہے؟ اب یہ جو کشاکش ہو رہی تھی قریش مکہ کے اور آن حضور کے مابین، اب اس میں ہے کہ کیا انہوں نے کوئی فیصلہ پختہ کر لیا ہے، یعنی فیصلہ کر لیا کہ نہیں مانیں گے، کسی ضرورت نہیں مانیں گے. فإنا مبرمون، تو ہم بھی پھر فیصلہ کیے لیتے ہیں. ام یحسبون انا لا نسمع سرہم، کیا ان کا یہ خیال ہے کہ ہم سنتے نہیں ہیں؟ جو یہ بیٹھ کر خفیہ جو کرتے ہیں تدبیریں، اور جو آپس میں مشورے کرتے ہیں، بنجوا ہوں، اور جو نجوا کرتے ہیں، بلا کیوں نہیں. ورسولنا لدیہم یکتبون، ہمارے تو ایلچی ہوتے ہیں ان کے پاس جو لکھ رہے ہوتے ہیں، ساری رپورٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے، انٹیلیجنس ہماری جو ہے وہ بہت چوکنی ہے. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اے نبی کہہ دیجئے ان سے، اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں پوجتا اس کو. ظاہر بات ہے میں رحمان کو پوجنے کے لیے تیار ہوں، تو اس کا بیٹا ہوتا پھر واقع کوئی اولاد ہوتی اس کی کوئی واقع، تو میں اس کو کیوں نہ پوچھتا، ہے ہی نہیں. یہ ہے در حقیقت تعلیق بالوحال، ایک شے جو ہے ہی نہیں اس کو کہنا کہ اگر ایسا ہوتا تو میں پوچھتا اس کو، ظاہر بات ہے کہ ہے ہی نہیں اور نہ اس کا امکان ہے، تو پوچھنے کا کوئی سوال نہیں. اس سے ایک واقعہ بھی ہے میری زندگی کا، ایک منکر حدیث کے ساتھ جو میری گفتگو ہو رہی تھی، تو اس نے کہا مجھے بہت ہی، حالانکہ وہ بہت شریف انسان تھا، انجینئر تھا منگومری میں، اور وہ وہاں کے جو کارپوریشن، میونسپل کارپوریشن کے انجینئر تھا، سٹی انجینئر،
اس نے کہا مجھے چیلنج کے انداز میں کہ مجھے کوئی ایک جگہ بتا دیجئے قرآن مجید کے اندر کہ جہاں پر آپ یہ ثابت کر سکیں کہ نماز صلاح سے مراد نماز نہیں ہے. یہ واقعہ اصل میں اس سے متعلق نہیں, ایک دوسرا واقعہ ٹورنٹو کا تھا وہ میرے ذہن میں آیا تھا, لیکن اب میرا خیال ہے میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. قل ان کان الرحمن ولد فانا اول العابدین. ہاں یہ میں سنا دوں آپ کو کہ یہ ٹورنٹو میں ایک قادیانی سے بحث ہوئی تھی. اس نے کہا کہ حضور نے فرمایا تھا کہ اگر ابراہیم میرے بیٹے زندہ رہتے تو یہ نبی ہوتے, لو عاش ابراہیم لکان نبیاً. وہ جو ماریا قبطیہ سے رضی اللہ عنہا جو آپ بیٹا دیا تھا اللہ نے, اس کے بارے میں حضور نے فرمایا اگر یہ زندہ رہتے تو نبی ہوتے. تو اس کا مطلب یہ کہ نبوت ختم تو نہیں ہوئی. وہاں میں نے دلیل کے طور پر کہا کہ جب اس طرح کی شرط کی بات ہوتی ہے تو یہ تم دیکھو امکان الرحمان ولد الفانا اول العابدین, اگر ہے کوئی بیٹا اللہ کا تو میں سب سے پہلے پوچھتا ہوں. یہ در حقیقت نفی کا انداز ہے, نہ ابراہیم نے زندہ رہنا تھا نہ نبوت جاری رہنی تھی. وہ تو حضور نے اس بات کے حوالے سے بالکل اسی طریقے سے تو اس کو مانا کہ واقعتاً آپ کی دلیل جو ہے وہ مضبوط ہے. سبحان ربی السماوات والارض رب العرش عما یصفون, پاک ہے تمام آسمانوں کا رب اور زمین کا رب, مالک اور آقا, رب العرش اور جو تخت کا رب ہے, تخت کا مالک ہے, عما یصفون ان تمام چیزوں سے جو یہ بیان کرتے ہیں. فذرهم یخوضوا ویلعبوا, اے نبی ان کو چھوڑیے یہ غور و خوض میں لگے رہیں, مین میخ نکالتے رہیں اور یلعبوا کھیل کود کرتے رہیں اور استہزاء کرتے رہیں, تمسخر کرتے رہیں. حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون, یہاں تک کہ پھر ان کی ملاقات ہو جائے ان کے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ, اور وہ اللہ جو ہے آسمان میں بھی وہی الہ ہے اور زمین میں بھی وہی الہ ایک الہ ہے. یہاں اس سے بہت قریب آ جاتے ہیں وہ جو بائبل میں لارڈز پریئر ہے عیسائیوں کی, دائی کنگڈم کم دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز, اے اللہ تیری مملکہ تیری حکومت آئے تیری سلطنت آئے تیری حکومت اور حاکمیت قائم ہو جائے اور تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے زمین پر بھی پوری ہو. تو وہ تو اللہ ہے الہ آسمانوں میں بھی زمین میں بھی, لیکن یہ کہ یہاں پہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ذرا سی ایک دے رکھی ہے آزادی کہ اگر تم چاہو تو میری اگر ناشکری کی روش اختیار کرنا چاہو تو تمہیں اختیار ہے. اس کی وجہ سے ظہر الفساد و فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, اس کی وجہ سے یہ سارا فساد ہے, ورنہ یہ کہ یہاں بھی حکومت اللہ ہی کی ہے. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ وہو الحکیم العلیم, اور وہ الحکیم ہے العلیم ہے. وتبارک الذی لہ ملک السماوات والارض, وہ بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی. اس نے تو کہا تھا مصر کی حکومت میری ہے, تمام آسمانوں اور زمین کی حکومت صرف اللہ کی, وما بینہما اور جو ان دونوں کے مابین ہے. وعندہ علم الساعۃ, اور اس کے پاس ہے قیامت کا علم کہ وہ کب آئے گی. وإلیہ ترجعون, اور اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے. ولا یملک الذین یدعون من دونہ شفاعۃ الا من شہد بالحق وهم یعلمون, اور کوئی اختیار نہیں رکھتے وہ کہ جن کو یہ پکار رہے اللہ کے سوا کسی شفاعت کا, سوائے اس کے کہ جو گواہی دے صحیح اور وہ جانتے ہوں. ظاہر بات ہے کہ یہ کہ گواہی صحیح ہوگی, وہ غلط بات وہاں نہیں کہی جا سکتی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, اور ان سے پوچھیں گے کہ ان کو کس نے بنایا جنہیں یہ پوج رہے ہیں, کہیں اللہ نے بنایا. فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ, تو پھر یہ کہاں سے پھیر دیے جاتے ہیں, کہاں سے یہ لوٹا دیے جاتے ہیں. وَقِيلِهِ, اور قسم ہے نبی کے اس قول کی, یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون, اے میرے رب یہ فریاد کا انداز ہے, اے پروردگار یہ میری قوم ایمان نہیں لا رہی, یہ نہیں مان رہے, یہ نہیں سن کر دے رہے, یہ نہیں تصدیق کر رہے. وقیل یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون, فاسفانہم, تو اے نبی ذرا درگزر کیجئے. ابھی اگر یہ صورت واقعتاً جیسا کہ میرا خیال ہے کہ یہ وہ جو درمیانی عرصہ ہے چار سال سے لے کر سن چار نبوی سے آٹھ نبوی تک کی ہے, تو ظاہر بات ہے ابھی تو تھوڑا بہت گزرا ہے. فسفا, ابھی ذرا آپ ان سے درگزر کیجئے, آپ اپنا رخ پھیر لیجئے. وقل سلام, اور کہیے سلام. وقالوا سلاما, اگر یہ آپ کے ساتھ الجھتے ہیں, الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں, استہزاء اور تمسخر کرتے ہیں. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما, جو سورہ الفرقان میں پڑھ چکے ہیں. قل سلام فسوف يعلمون, زیادہ دیر نہیں گزرے گی کہ حقیقت ان پر منکشف ہو جائے گی, حق کا حق ہونا ثابت ہو جائے گا اور باطل کا باطل ہونا ثابت ہو جائے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآیات والذکر الحکیم.